अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। साधु उस कागज़ को सामने रख कर उस पर आंखें जमाते हुए बोला, तुम्हारे एक कमरे की खिड़की पिछवाड़े के शहर में खुलती है। आज रात उस खिड़की को अंदर चटखनी मत लगाना। मैं 1 बजे के बाद उस खिड़की से तुम्हारे पास आऊँगा। बाकी सारी बातें वहीं होंगी। अब तुम वापस चले जाओ। इतना कहकर साधु ने बाजू बुलंद किया और बोला, तू किस्मत का धनी है, जा तेरा कल्याण होगा। मैंने साधु को प्रणाम किया और सिगार के कश लगाता बाग के अंदर चला आया। थोड़ी देर इधर उधर सैर करता फिरा और फिर गाड़ी में बैठकर सजादा की तरफ चल दिया। वो मुझे देख के बहुत खुश हुई। हम सब यानी मैं, सजादा और उसके दोनों भाई ताश वगैरह खेलने लगे। खाना खाने के बाद मैं वहीं बैठा रहा। शाम की चाय पीकर वापस बंगले पर आ गया। खाना देकर कमला हंस मामूल चली गई तो मैं बंगले में अकेला रह गया। 11 बजे तक मैं दूरदर्शन के टीवी प्रोग्राम देखता रहा। इसके बाद ड्राइंग रूम बंद करके उसकी बत्ती बुझाई और बेडरूम में आ गया। 12:30 बजे तक पलंग पर लेटा किताब वगैरह पढ़ता रहा। 1:45 मैंने तेज़ रोशनी बुझाकर जीरो का बल्ब जला दिया और खिड़की को ज़रा सा खोल कर बाहर देखने लगा। मुझे एक इंसानी सया अपने बंगले की बाड़ की तरफ बढ़ता नजर आया। मैं अंधेरे में गौर से देखने लगा। इंसानी सया दीवार के पास आकर रुक गया। फिर वह बाड़ फलांग कर बंगले के लॉन में आया और तेज तेज कदमों से मेरे बेडरूम की खिड़की की तरफ बढ़ा। मैं खिड़की से पीछे हट गया। आने वाला कूद कर अंदर आ गया। उसने खिड़की बंद करके चटकनी लगा दिया। जब वो मेरी तरफ मुतवज्जे हुआ तो मध्यम रोशनी में मैंने उसको पहचान लिया। ये वही फाल निकालने वाला साधु था। वो कुर्सी पर बैठ गया। मैंने थर्मास से चाय के 2 प्याले निकाल कर उसे थमा दिया। थैंक यू। क्या तुम्हें नहीं मालूम कि तुम मिलिट्री इंटेलिजेंस की मुसलसल निगरानी में हो? वो चंद सानिया रुक कर दोबारा गोया हुआ। भारतीय हुकूमत हिमाचल प्रदेश की चंपावादी की पहाड़ियों में एक बहुत बड़ा डैम बना रही है, जिसके आबी ज़खीरे में पहले यह तय हुआ था कि दरियाई झेलम का पानी डाला जाएगा। इस बारे में भारत और पाकिस्तान के दरमियान बैनुल-अक़वामी सतह पर एक मुआहदा भी तय पाया था, लेकिन अब मुसद्दक़ा खुफिया रिपोर्ट के मुताबिक भारतीय हुकूमत दरियाई चनाब का पानी भी उस ज़बरदस्त डैम के लिए इस्तेमाल करने का फैसला कर चुकी है। पाकिस्तान के एहतजाज के बावजूद भारत ने दरियाई चनाब का रुख डैम की तरफ मोड़ने के लिए एक बहुत बड़ी नहर खोद ली है। यह डैम कई सालों से ज़ेर तमीर है और इसकी 3 सुरंगें तैयार हो चुकी हैं। अगर यह डैम बन गया और इसमें दरियाई चनाब का पानी डाल दिया गया तो न सिर्फ यह कि पाकिस्तान में बनने वाला दरियाई चनाब खुश्क हो जाएगा, बल्कि दरियाई रावी भी सूख जाएगा, जिसके नतीजे में पाकिस्तान की लाखों एकड़ अराज़ी बंजर हो जाएगी और पाकिस्तान एक भयानक मसले से दो चार हो जाएगा, जिसका इसके पास कोई हल नहीं होगा। भारत हमारे वतन अजीज़ के करोड़ों अवाम को भूखों मरने का तहिया कर चुका है। वो सुपर पावर बनने के नशे में मनमानी करने पर उतरा है, लेकिन हम खामोश तमाशाई बनकर अपने मुल्क को तबाह होते हुए नहीं देख सकते। हमें हर हालत में उस डैम को तबाह करना है और कौमी सलामती का यह अहम तरीन मिशन तुम्हें पूरा करना है। मैं गौर से अपने एजेंट की बातें सुन रहा था। जब वो एक लम्हे के लिए खामोश हुआ तो मैंने कहा, फ़र्ज़ कर लिया हम उस डैम को उड़ा भी देते हैं, तब भी भारत उसकी तामीर शुरू कर देगा। एजेंट ने आहिस्ता से एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए कहा, तो हम उसे फिर तबाह कर देंगे। भारत उस डैम को जब भी बनाएगा, यकीन करो हम उसे बर्बाद कर देंगे, क्योंकि ये हमारे वतन पाक की सलमियत और बका का सवाल है। हम ना हों तो हमारी जगह कोई दूसरा मर्ज मुजाहिद आगे बढ़कर पाकिस्तान के शहरा काटने वाले हाथों को काट कर रख देगा। वो ठीक कह रहा था। जिंदा कौमों का यही शेवा होता है। वो आज़ादी और अमन के लिए जंग करते हैं और उस जंग में कभी नहीं हारते। मैंने अपने एजेंट से पूछा कि यह डैम चंपावादी में किस मकाम पर वाक़ है। उसने कागज़ पर जो नक्शा बनाया हुआ था मुझे दिखाया। कागज़ पर एक जगह आड़ी तिरछी लकीरों के दरमियान लाल पेंसिल से निशान बनाया हुआ था। उसने मुझे डैम का मकाम और हदूद अरबा पूरी तफसील से बताया। मैं इन कस्बों और शहरों के नाम बाज़ मसलतों की बिना पर यहाँ नहीं लिख सकता। एजेंट ने नक्शा मेरी तरफ करते हुए कहा, यह तुम अपने पास रखोगे? बेहतर यही है कि इसे ज़बानी याद कर लो ताकि कागज़ तुम ज़य कर सको। मैंने उससे पूछा कि इस ऑपरेशन में मेरे साथ कौन होगा। एजेंट ने मेरी तरफ देखा और कहा, तुम पुशाली को अपने साथ ले जा सकते हो। हम इस पोजीशन में नहीं हैं कि तुम्हारे साथ अपने आदमी कर सकें। हमें मालूम है कि इंडियन मिलिट्री इंटेलिजेंस के एक कैप्टन का तुम्हें ताउन हासिल है।
ایمونیشن کے سلسلے میں تم اس کیپٹن سے تعاون لے سکتے ہو۔ اگر وہ بعض مجبوریوں کی وجہ سے معذرت کا اظہار کرے تو تمہیں ایمونیشن بھی چمپا ڈیم کے گریجن سے اڑانا ہوگا۔ یہ فوجی گریجن ڈیم کے مشرقی کنارے پر واقع ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ یہ کام اتنا آسان نہیں ہے۔ ایک طرح سے یہ خودکشی کی مہم ہوگی، لیکن پوری پاکستانی قوم کو زندہ سلامت رکھنے کی خاطر اگر ہمیں ایک ایک کر کے شہید بھی ہونا پڑے تو میرے خیال میں یہ ہماری خوش قسمتی ہوگی۔ کیا میں ٹھیک کہہ رہا ہوں؟ میں نے فوراً کہا، کیوں نہیں؟ پاکستان اور پاکستان کے بہن بھائیوں کے لیے میں 1000 بار اپنی جان قربان کر سکتا ہوں۔ اس کے بعد ایجنٹ نے مجھے انڈین ملٹری گلیجن کے بارے میں مزید تفصیلات بتائیں۔ میں نے تمام جزیات کو اپنے ذہن میں بٹھا لیا۔ وہ کچھ دیر خاموشی سے شاید صورتحال کا جائزہ لیتا رہا، پھر کہنے لگا، تم یہاں جس سرکاری عہدے پر تعینات ہو ہمیں اس کی نزاکت کا بھی احساس ہے، لیکن اس سلسلے میں ہم تمہاری ضرور مدد کریں گے۔ چمپا ڈیم کا مشن 15-20 دنوں کے اندر اندر مکمل ہو جانا چاہیے۔ تم دفتر سے سیر و تفریح کے لیے 1 ماہ کی چھٹی لے کر شملہ جاؤ گے، وہاں سے بھیس بدل کر خفیہ طور پر اپنے اہم مشن پر چمپا روانہ ہو جاؤ گے۔ اگر تمہیں میرا مشورہ قبول ہو تو اپنے ساتھ اپنی مگیتر سجاتا کو بھی ساتھ لے جا سکتے ہو۔ سجاتا کو ساتھ لے جانے سے ایک فائدہ ضرور ہوگا کہ تم پر کوئی شک نہیں کیا جائے گا۔ میں نے کہا، شملے پہنچ کر سجاتا میرے لیے مسئلہ تو نہیں بن جائے گی؟ اسے چھٹکارا کیسے حاصل کروں گا؟ اس پر اس نے کہا، اس کا حل بھی ہمارے پاس موجود ہے۔ شملے میں سجاتا کو اغوا کر کے خفیہ مقام پر چھپا دیا جائے گا، یوں تمہیں اس کی تلاش میں نکلنے کا بہانہ بھی مل جائے گا۔ اس کی یہ تجویز میرے دل کو لگی۔ اچھا ٹریپ تھا۔ اس پر عمل کرتے ہوئے میں انڈین انٹیلیجنس کی آنکھوں میں دھول جھونک سکتا تھا اور اپنے آپ کو ممکنہ شبہ سے محفوظ رکھ سکتا تھا۔ میں نے اس تجویز پر فوراً رضامندی کا اظہار کر دیا۔ پھر ہم نے اس ٹریپ کی ساری تفصیلات آپس میں طے کر لیں۔ وقت گزرتا جا رہا تھا۔ ایجنٹ اٹھ کھڑا ہوا اور بولا، تمہیں سجاتا کے ہمراہ شملے کے امپیریل ہوٹل میں ٹھہرنا ہوگا۔ شملے میں ان دنوں برف باری کا موسم ہے۔ وہاں سجاتا کو اغوا کرنے ہمارے جو آدمی تمہارے کمرے میں رات کے وقت آئیں گے، وہ تمہیں ایک ریوالور اور کچھ گولیاں دیں گے۔ مجھے افسوس ہے کہ ہم تمہاری اس سے زیادہ مدد نہیں کر سکتے۔ اب میں جاتا ہوں۔ تمہیں 1 ہفتے کے اندر شملہ پہنچ جانا ہوگا۔ وقت اور ضرورت کا تقاضا ہے۔ ہمارے آدمی تمہیں پہچانتے ہیں، انہیں تمہاری تصویر دکھا دی گئی ہے، وہ تمہیں امپیریل ہوٹل میں آتا دیکھ لیں گے۔ کوئی بات پوچھنی ہو تو اس وقت پوچھ سکتے ہو۔ مجھے کیا پوچھنا تھا؟ چنانچہ میں نے کہا، مجھے کچھ نہیں پوچھنا۔ ایجنٹ نے مجھے بے اختیار گلے لگا لیا اور جذبات سے لبریز آواز میں بولا، پاکستان کو تم پر ناز ہے، قوم تمہاری خدمات کو کبھی فراموش نہیں کر سکے گی۔ اللہ رب العزت تمہارا حامی و ناصر ہو۔ یہ کہہ کر وہ کھڑکی کی طرف بڑھا اور باہر اندھیرے میں کود گیا۔ میں نے کھڑکی بند کر کے چٹکنی لگا دی اور روشنی بجھا کر سوچنے لگا کہ مجھے اب پوشالی سے مل کر اسے نئے مشن کے لیے تیار کرنا ہوگا۔ رات کافی گزر چکی تھی۔ نیا مشن بے حد اہم اور خطرناک تھا۔ مجھے 1 ہفتے کے اندر اندر پوشالی اور سجاتا کو الگ الگ ساتھ لے کر روانہ ہو جانا تھا۔ مجھے نیند آ رہی تھی۔ پلنگ پر لیٹ کر میں نے کمبل اوپر کیا اور آنکھیں بند کر لیں۔ تھوڑی دیر بعد میں گہری نیند سو چکا تھا۔ صبح آنکھ کھلی تو بیڈ روم میں دن کی روشنی پھیلی ہوئی تھی۔ دفتر جانے سے پہلے میں نے گھر سے سجاتا کو فون کر دیا۔ میں چاہتا تھا کہ میری گفتگو ٹیپ پر ریکارڈ ہو جائے اور کسی کو ذرا سا بھی شک نہ ہو کہ میں کسی خفیہ مہم پر شملے جا رہا ہوں۔ میں نے سجاتا سے کچھ پیار محبت کی باتیں کی اور پھر ٹھنڈا سانس بھر کر کہا، سجاتا ڈیئر، میں کام کرتے کرتے تھک گیا ہوں، دل چاہتا ہے کہ کچھ دیر آرام کروں۔ سجاتا بولی، تم چھٹی کیوں نہیں لے لیتے دفتر سے ڈیئر؟ میں نے کہا، چھٹی تو میری موجود ہے، میرا خیال ہے 1.5 مہینے کی چھٹی لے سکتا ہوں، مگر گھر پر بیٹھ کر کیا کروں گا؟ دل چاہتا ہے کسی خاموش مقام پر جا کر 1 مہینہ بھرپور آرام کروں اور پھر سے تازہ دم ہو کر دفتر کا کام شروع کروں۔ سجاتا نے کہا، چھٹی لے کر ممبئی بہن جی کے پاس کیوں نہیں چلے جاتے؟ وہاں بچوں میں تمہارا جی بہل جائے گا۔ میں نے کسی قدر اکتاہٹ سے کہا، نہیں سجاتا، میں بالکل اکیلا کسی پرفضا جگہ پر خاموشی سے گزارنا چاہتا ہوں۔ اگر تم میرے ساتھ چلو تو میری خوشیوں میں اضافہ ہو جائے گا۔ پھر میں نے ایسے لہجے میں جیسے اب یہ بھی خیال آیا ہو کہا، ڈارلنگ کیوں نہ ہم شملے چلیں، برف باری بھی دیکھیں گے۔ ان دنوں شملہ بڑا پرسکون ہوتا ہے، سچ مجھے ایک طرح سے نئی زندگی مل جائے گی۔ کیا خیال ہے تمہارا؟ سجاتا نے ہچکچاتے ہوئے کہا، میں تمہارے ساتھ اکیلی کیسے جا سکتی ہوں؟
मैंने कहा क्यों नहीं, तुम मेरी मंगेतर हो। इससे पहले भी हम अकेले मुंबई गए थे। मैं खुद माता और बापूजी से बात कर लूँगा। तुम मेरे साथ होगी तो मज़ा आ जाएगा। सजाता भी खुश हो गई। कहने लगी तो फिर तुम पिताजी से आकर बात करो। अगर वो मान गए तो उससे ज़्यादा मेरे लिए खुशी की बात और क्या होगी। मैंने दफ्तर के बाद उसके घर आने का वादा किया और फ़ोन बंद करके दफ्तर जाने की तैयारी करने लगा। दफ्तर में जाते ही मैंने 1 माह की छुट्टी की दरख्वास्त दे दिया। वजह यह बताई कि कुछ दिनों से मुझे शदीद थकावट महसूस हो रही है और मैं कुछ वक्त राजधानी से दूर किसी पहाड़ी मकाम पर जाकर सुकून से गुजारना चाहता हूँ। मेरी छुट्टी मौजूद थी। बॉस ने मुझे बुलाकर मेरी फरियाद दरियाफ्त किया और छुट्टी मंजूर करते हुए पूछा कि मैं कहाँ जाना चाहता हूँ। मैंने उसे साफ बता दिया कि शिमले जाने का प्रोग्राम है और हो सकता है सजाता की फैमिली भी मेरे साथ जाए। तिवाड़ी मुस्कुराते हुए बोला, यह तो बड़ी अच्छी बात है कैप्टन। मैंने मिस्टर तिवाड़ी का शुक्रिया अदा किया और कमरे से निकलकर अपने कमरे में आते ही सजादा को फ़ोन पर खुशखबरी सुनाई कि मेरी छुट्टी मंजूर हो गई है। उसे भी बड़ी खुशी हुई। कहने लगी, आप पिताजी मान जाए तो मैं भी तुम्हारे साथ शिमले की बर्फबारी देख लूँगी। दफ्तर में मैंने अपनी सारी चीज़ें संभाल कर अलमारी में रख दिया। फिर मिस्टर तिवाड़ी और मिस्टर एस विश्राम से मिलने के बाद सीधा सजादा की कोठी पर पहुंच गया। वो दफ्तर से आ चुकी थी। मैंने सजादा के बापूजी के पास बैठकर मौसम और सियासत की बातें शुरू कर दी। भारत के अपर क्लास हिंदू घरानों का माहौल बहुत एडवांस हो चुका है। लड़कियां अपनी पसंद के लड़के ना सिर्फ खुद तलाश करती हैं बल्कि उनके साथ कोर्टशिप भी कर लेती हैं। माँ बाप उन्हें इसकी इजाज़त दे देते हैं ताकि वो मोहब्बत की शादी करें और यूं उन्हें ज़्यादा जहेज देने की मुसीबत से निजात मिल जाए, क्योंकि मोहब्बत की शादियों में जहेज कलांच ज़्यादा काम नहीं करता। चुनाचे जब मैंने सजाता जी के माता पिताजी से सजाता के साथ शिमला छुट्टियां गुजारने की बात की तो वो फ़ौरन राज़ी हो गया। इस हकीकत से वो अच्छी तरह वाकिफ़ थे कि उन्हें अपनी लड़की के लिए ऐसा लड़का मिल रहा है जो मरकज़ी हुकूमत के एक अहम तरीन इदारे में आला ओहदे पर तैनात है और जिसके आगे पीछे कोई नहीं है। वो हमें ज़्यादा से ज़्यादा तनहा रहने के मौके देना चाहते थे। सजाता खुशी से झूम गई। मैंने उसे कहा कि वो एक दिन छोड़कर जहाज़ में अमले के लिए 2 सीटें मखसूस करवा ले। वो खुद इंडियन एयरलाइंस के ऑफिस में काम करती थी और उसके लिए नशीसें हासिल करना कोई बड़ा मसला नहीं था। सजाता की कोठी से मैं रात का खाना खाकर निकला और गाड़ी का रुख निज़ामुद्दीन औलिया की दरगाह की तरफ फेर दिया। मुझे पोशाली से मिलकर उसे नए मिशन के लिए तैयार करना था। मुझे भारतीय कैप्टन को भी कब्रिस्तान में ले जाकर उससे कुछ ज़रूरी बातें करनी थी और इस इम्कान का जायजा लेना था कि इस नए मिशन में वो मेरी कहाँ तक मदद कर सकता था। गाड़ी एक तरफ खड़ी करके मैंने मज़ार शरीफ पर फातिहा पढ़ी और अकबी दरवाजे से निकलकर कब्रिस्तान की तरफ आ गया। मैं पोशाली की कोठरी की तरफ बढ़ा तो यूसुफ शाह एक तरफ से निकलकर मेरे पास आ गया। हम दोनों झोंपड़ी की तरफ बढ़े थे। पोशाली कोठरी में चारपाई पर कंबल ओढ़े बैठी थी। मुझे देखकर बड़ी खुश हुई। यूसुफ शाह कहने लगा, तुम बैठकर बातें करो, मैं बाहर निगरानी करता हूँ। वो चला गया तो पोशाली कहने लगी, मैं ज़्यादा देर तक इस बेअमली की हालत में नहीं रह सकती। इसे तो बेहतर है कहीं पहाड़ों या जंगलों में निकल जाऊँ और वहाँ जफाकशी की ज़िंदगी बसर करूँ। मैंने पोशाली का हाथ अपने हाथ में ले लिया। कोठड़ी में मिट्टी का दिया ताग में जल रहा था। पोशाली का चेहरा मुझे कुछ उतरा सा लगा। मैंने कहा, पोशाली, तुम्हारी बोरियत ख़त्म होने वाली है, हम एक नए मिशन पर रवाना हो रहे हैं। उसका चेहरा खुशी से खिल उठा। प्लीज़ मुझे इस मिशन के बारे में जल्दी बताओ, लगता है अल्लाह ने मेरी सुन ली है। मैंने पोशाली को चंपा डैम मिशन के बारे में सारी तफसीलात बयान कर दी। वो बड़े नमाक से सुनती रही। जब मैं अपनी बात ख़त्म कर चुका तो बोली, शिमले में सजाता के अगवा के बारे में तुम्हें इसके माता पिता को लिखना पड़ेगा। मैंने कहा, वो मैंने सब सोच रखा है। हम दोनों परसों दिल्ली से दिन की फ़्लाइट के ज़रिए शिमला जा रहे हैं। वहाँ इंपीरियल होटल में ठहरेंगे। जैसा कि मैं तुम्हें बता चुका हूँ, तुम किसी दूसरी फ़्लाइट के ज़रिए शिमला पहुँचोगी। इस सिलसिले में खलील तुम्हारी मदद करेगा। मैं कल शाहजी से मुलाकात कर रहा हूँ, उन्हें सब कुछ बता दूंगा। वो तुम्हारी खुफिया रवानगी का बंदोबस्त कर देंगे। बहरहाल तुम्हें एक दिन छोड़कर शिमले पहुंचकर मुझसे रब्ता करना होगा। तुम किस दूसरे होटल में ठहरोगी, मैं तुम्हारा इंतज़ार करूंगा। मैंने यूसुफ शाह को अंदर बुला लिया और उनसे कहा कि मैं कल रात 10 बजे इस जगह शाहजी से मिलना चाहता हूँ, उन्हें इतला कर दीजिएगा। यूसुफ शाह ने हामी भर लिया और मैं वहाँ से चला आया। दूसरे दिन से मेरी छुट्टी शुरू हो गई। सारा दिन मैंने सजादा के साथ गुजारा। चंपा डैम का नक्शा मैंने जुराबों में छुपा कर रख लिया था
رات کو میں کیپٹن سے ملاقات کرنے درگاہ حضرت نظام الدین اولیاء کے عقبی قبرستان میں آ گیا۔ وہ پہلے سے میرا انتظار کر رہا تھا۔ ویشالی بھی موجود تھی۔ میں نے اسے چمپا ڈیم کے بارے میں آگاہ کیا اور اسے تعاون کی درخواست کی۔ وہ سوچ میں پڑ گیا، پھر سر اٹھا کر بولا، میں شاید تمہارے اس مشن کے ضمن میں کوئی مدد نہ کر سکوں۔ ملٹری اسپتال کے واقعے کے بعد سیکورٹی بہت سخت کر دی گئی ہے اور اب میں ایک پستول بھی نہیں لا سکتا۔ اس کا مجھے افسوس ہے، لیکن میں تمہارے اس مشن کی کامیابی کے لیے ہر نماز کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا مانگوں گا۔ میں نے اس کا شکریہ ادا کیا اور پوشالی کو ایک دن بعد شملے پہنچانے کے بارے میں کہا تو وہ بولا، یہ کام خلیل کے ذریعے بڑی آسانی سے ہو جائے گا۔ پوشالی کی ہوائی جہاز کی سیٹ بھی بک ہو جائے گی اور اسے خلیل اپنی حفاظت میں ایئرپورٹ تک بھی لے جائیں گے۔ طے یہ ہوا کہ پوشالی ایک یورپین لڑکی کے حلیے میں سفر کرے گی۔ پوشالی کا رنگ یورپی عورتوں کی طرح گورا چٹا تھا اور وہ انگریزی زبان بھی روانی سے بول لیتی تھی۔ اپنے ایجنٹ کے ذریعے مجھے کچھ رقم بھی مل گئی تھی۔ میں نے 2000 روپے پوشالی کے حوالے کیے اور شاہ جی سے گلے مل کر واپس بنگلے میں آ گیا۔ دوسرے دن صبح 10 بجے فلائٹ سے مجھے سجاتا کو شملے روانہ ہونا تھا۔ میں نے اندھیرے میں کچن کے عقبی درخت کے چبوترے میں رکھے ریڈیو ٹرانسمیٹر کو چیک کیا۔ یہ میں ساتھ نہیں لے جا رہا تھا۔ اس کے گرد مزید جھاڑیاں اور گھاس پھونس ڈال کر اسے اچھی طرح سے چھپا دیا۔ باتھ روم کے باہر بلی کے کٹورے کے نیچے رکھے ہوئے 5 زہریلے سگار میں نے نکال کر ایک الگ پیکٹ میں ڈال کر رکھ لیا۔ یہ میں ساتھ لے جانے والا تھا۔ رات گزر گئی۔ دوسرے دن میں نے اپنا اٹیچی کیس گاڑی میں رکھوایا، چوکیدار اور کملا کو ضروری ہدایات دیا اور سجاتا کی کوٹھی کی طرف روانہ ہو گیا۔ سجاتا نے بڑا اٹیچی کیس برآمدے میں ہی رکھا ہوا تھا۔ ایئرپورٹ پر اس کے ماتا پتا اور بھائی بھی ہمیں چھوڑنے آیا۔ ٹھیک وقت پر انڈین ایئر لائنز کا طیارہ پرواز کر گیا۔ شملے میں رات برف پڑی تھی۔ پورا شہر برف سے سفید ہو رہا تھا۔ سڑکیں وہاں ویران تھیں، صرف وہاں کے مقامی لوگ ہی کہیں کہیں دکھائی دیتے تھے۔ امپریل ہوٹل میں ہمارے 2 کمرے بک تھے۔ امپریل ہوٹل گرجا گھر کی عقبی ڈھلان پر پرانے طرز کا کٹیج نما ہوٹل تھا۔ ہمارے دونوں کمرے دوسری منزل پر تھے۔ ہم نے اپنے اپنے کمروں میں سامان لگا دیا۔ سجاتا میرے کمرے میں آ گیا، کھانا کمرے میں بھی کھایا، پھر گرم کوٹ اور اونی ٹوپیاں پہن کر سیر کرنے نکل گیا۔ کافی دیر تک برفانی سڑکوں پر گھومتے رہے۔ شام کو چائے پی اور آتش دان کے پاس بیٹھ کر پیار محبت کی باتیں کرنے لگے۔ مجھے معلوم تھا کہ اپنے ایجنٹوں نے ہمیں دیکھ لیا ہوگا اور وہ سجاتا کو اغوا کرنے آج یا کل رات ہوٹل میں آئیں گے۔ رات کو دیر تک سجاتا میرے کمرے میں بیٹھی باتیں کرتی رہی۔ کھانا بھی اس نے میرے کمرے میں ہی کھایا۔ کوئی 11 بجے وہ اپنے کمرے میں سونے کے لیے چلی گئی۔ اس کے جانے کے بعد میں نے کمرے کی بتی بجھا دیا اور بند کھڑکی کا پردہ ایک طرف ہٹا کر بستر پر لیٹ گیا۔ لحاف اوپر کر کے سوچنے لگا، ممکن ہے وہ لوگ کل رات آیا۔ اتنے میں مجھے باہر کوریڈور میں کسی کے قدموں کی مدھم چاپ سنائی دیا۔ میں اٹھ بیٹھا۔ دروازے پر کسی نے آہستہ سے دستک دیا۔ میں دبے پہ اٹھ کر دروازہ آہستہ سے کھولا تو 2 آدمی جنہوں نے چہروں پر اونی ٹوپیاں پہن رکھی تھیں کمرے میں گھسے۔ ان میں سے ایک نے دروازہ بند کر دیا، دوسرے نے میرا خاص کوڈ نمبر بولا۔ یہ خاص نمبر صرف اپنے کسی ایجنٹ کو ہی معلوم ہو سکتا تھا۔ میں سمجھ گیا کہ یہ اپنے ہی آدمی ہیں۔ وہ آتش دان کے پاس کلین پر بیٹھ گیا۔ دوسرے آدمی کے پاس ایک تھیلا بھی تھا۔ پہلے آدمی نے تھیلا میری طرف بڑھاتے ہوئے کہا، اس میں تمہارے لیے کچھ ضروری چیزیں ہیں۔ ہم سجاتا کو اغوا کر کے لے جا رہے ہیں۔ وہ ہماری خفیہ کمی گاہ میں اس وقت تک چھپی رہے گی جب تک تم اور پوشالی اپنے مشن کو مکمل نہیں کر لیتے۔ اس کے بعد ہم خود تم سے رابطہ قائم کر لیں گے اور ایک ہلکی سی فرضی جھڑپ کے بعد بھاگ جائیں گے اور سجاتا تمہارے پاس آ جائے گی۔ تم اپنے کمرے میں ہی رہو۔ ہم سجاتا کو بے ہوش کر کے لے جا رہے ہیں۔ اس کے دروازے کی چابی ہمارے پاس موجود ہے۔ یہ کہہ کر وہ دونوں کمرے سے نکل گئے۔ میں نے تھیلا کھولا۔ اس میں 2 ریوالور تھے جن کے آگے سیلنسر لگے ہوئے تھے۔ ایک ڈبہ گولیوں سے بھرا ہوا تھا۔ 2 سیاہ جینز اور گرم جیکٹیں اور اونی ٹوپیاں تھیں۔ 2 پلاسٹک کے پانی ڈالنے والے چھوٹے سے فلاسک تھے۔ میں نے ان چیزوں کو الماری میں رکھ دیا اور تھیلے کو آتش دان کی آگ میں ڈال کر جلا ڈالا۔ میرے کان ساتھ والے کمرے کی طرف لگے ہوئے تھے۔ اپنے آدمی اتنے تجربہ کار تھے کہ مجھے سجاتا کے کمرے سے ہلکی سی آواز بھی سنائی نہ دی اور تھوڑی دیر بعد جب میں اس کے کمرے میں گیا تو وہ غائب تھی۔ اس کا سامان بکھرا ہوا تھا۔ میں نے باہر نکلتے ہی شور مچا دیا کہ ڈاکو میری منگیتر کو اغوا کر کے لے گئے ہیں۔ ہوٹل میں صرف 2-4 سیاہ ہی ٹھہرے ہوئے تھے۔ ان میں سے 2 شب خوابی کے لباس میں باہر نکلے۔ ہوٹل کا مینیجر بھی آنکھیں ملتا ہوا آ گیا۔
میں نے پوری اداکاری کی اور انہیں بتایا کہ مجھے صرف اپنے منگیتر کی چیخ کی آواز سنائی دی تھی۔ میں ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا، باہر نکلا تو اس کا کمرہ کھلا ہوا تھا، اندر گیا تو وہ غائب تھی اور سامان بکھرا ہوا تھا۔ یقیناً اسے گنڈے اغوا کر کے لے گئے ہیں۔ اسی وقت پولیس کو اطلاع کر دی گئی۔ انسپکٹر ایک سکھ تھا، اسے میرے انٹیلیجنس افسر ہونے کا پتہ چلا تو فوراً ہوٹل میں پہنچ گیا۔ میں نے اس کے سامنے بھی وہی بیان دہرایا، اسی وقت تھانے جا کر رپورٹ درج کری۔ میں نے پیچھے سجادہ کے ماتا پتا جی کو فون نہ کیا۔ انسپکٹر نے یقین دلایا کہ دن چڑھتے ہی ڈاکوؤں کی تلاش شروع کر دی جائے گی اور سجادہ کو ہر حالت میں برآمد کیا جائے گا۔ میں جانتا تھا کہ سجادہ جہاں پہنچ چکی ہے وہاں اس انسپکٹر صاحب کے والد صاحب بھی اسے برآمد نہیں کر سکیں گے۔ دوسرے روز بھی میں تھانے میں دیر تک اداس بیٹھا رہا۔ میں ان لوگوں کو یقین دلانا چاہتا تھا کہ میں اپنی منگیتر کے اغوا پر بے حد پریشان ہوں۔ مجھ سے جس قسم کی اداکاری بھی ہو سکتی تھی میں کر رہا تھا۔ دوسرے روز شام کو میں نے پوشالی کو دیکھا، وہ ہوٹل کی لابی میں کاؤنٹر پر کھڑی دستانے پہن رہی تھی۔ اس نے یورپی لباس پہن رکھا تھا اور سر پر سرخ بالوں والی رگ چڑھی ہوئی تھی، آنکھیں چار ہوئیں اور وہ اپنے سر کو ذرا سا ہلا کر ہوٹل سے باہر نکل گئی۔